शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ बशीर कमर साहब की किताब पर, और ये पाकोली की प्लेटफॉर्म से हो रहा है, तो ये पाकोली के ऊपर बशीर कमर का कर्ज भी है और पाकोली का फ़र्ज़ है कि वो कुछ उनको रिटर्न करें। तो मेरे ख्याल में ये तरीका मुनासिब तरीका है कि उनकी किताब की नुमाई पाकोली के प्लेटफॉर्म से हो रही है, किसी और अदबी तंजीम के बजाय। तो और इसलिए आप देख रहे हैं कि पाकोली और पूरे शहर के चीज़ा शख्सियात यहाँ मौजूद हैं। मैं बशीर कमर के साथ खासे बिल्कुल इब्तदाई दिनों से हूँ मैं साथ, और पाकोली में भी इब्तदाई दिनों से हूँ, बिल्कुल जब इब्तदा हुई थी पाकोली की। और मैं हमेशा इनके पीछे पाकोलियन के बारे के सामने मैं बोलता रहा हूँ कि बशीर कमर जो है वो एक इंजन है, पाकोली के इंजन है, जो पुराना जरूर है लेकिन नए इंजनों से भी ज्यादा देर तक और दूर तक छक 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 करता हुआ अपने साथ वो काफिला लिए हुए वो चलता है। तो कुछ इनका मैं कुछ ये मुतासिर हैं हफीज जालंधरी अपने उनके कुछ अशार में कुछ थोड़ा सा मैंने रद्दोबदल करके मैं कहना चाहूँगा कि बशीर ये तर्जुमानी करता है कि आपको पता है कि बशीर कमर का आना जाना लगा रहता है डॉक्टरों और नर्सों के पास, राइट। तो वो है ना, वो अभी तो मैं जवान हूँ, सुना होगा आपने, तो उसके चंद अशार देख भी रहे हैं थोड़ी सी तरमीम के साथ। डॉक्टर की चिट्ठी आई है, ईसीजी खराब पाई है, ये दिल की धड़कन दौड़ गई, ये गर्दन मेरी झुक गई। डॉक्टर कहे उम्मीद नहीं, मगर दिल में उम्मीद जागी है। अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ। इनकी जो ये किताब है अक्से कमर, इस पढ़ के मैंने बहुत इंजॉय किया। इसकी दो वजह, एक तो जाहिर है इनकी तहरीर में जो रवानी है और सच्चाई है वो है, और दूसरी कि मैं चश्मदीद मैं तो ऐनी गवाह हूँ उन तमाम परेड और चांद रात और सब मेरे सामने गुजरी हैं। तो मुझे पढ़ के बहुत मज़ा आया, और सबसे ज़्यादा मज़े की वजह एक ये भी रही कि इन्होंने कम्युनिटी के कुछ अफराद के बारे में बहुत सच्चा हक सच लिखा है, और उनकी क्लास भी ली है, किसी के साथ दबे लफ्जों में, किसी के साथ चुभे लफ्जों में, लेकिन की है उन्होंने हक सच बात। तो मैं थोड़ा सा मैं कुछ लिखा है, मैंने जो किताब का हिस्सा भी है, तो मैं वो कुछ आपके सामने पढ़ के आपको सुनाऊंगा। तो मेरी जो तहरीर है इसका उन्वान है रश्के कमर। अगर आप बशीर कमर को नहीं भी जानते हैं तो उनकी नई किताब अक्से कमर पढ़कर आप रश्के कमर में मुब्तला हो जाएंगे। खुद तो भरपूर जिंदगी गुजारी ही है, अपने दोस्तों और साथियों को भी की जिंदगी में भी खूब रंग और नूर बखेरे, कभी पाना तो कभी पानी। ये एक्रोनिम है मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन जिसके ये बानी रहे हैं पाकोली से बहुत पहले। तो कभी पाना तो कभी पानी, कभी प्लस तो आजकल पाकोली। ये मुखफ़िफ नामों के साथ अमेरिका की देसी कम्युनिटी में कौसो क़ज़ह, तंज़ो मज़ाह और कम्युनिटी के अफराद को कौमी और सकाफती शाहरा पर मसरूफ रखते हैं। न्यूयॉर्क में अगर किसी सियासी पंगे और सकाफती दंगे सुलझाते हुए कभी नजर आते हैं, और कभी सुलझाते
خود بھی الجھ جاتے ہیں۔ عکس قمر دراصل بشیر قمر کی امریکہ میں گزری عمر، دیگر لفظوں میں ان کی سواری عمری ہے، جو انتہائی دلچسپ، سادہ اور عام فہم زبان میں ہے۔ بشیر قمر نے تعلیم طبیب یعنی نرسنگ کی حاصل کی، لیکن طبع آزمائی صحافت میں کی۔ گرچہ نیو یارک پہنچ کر انواع و اقسام کے کاروبار کیے، لیکن ڈی این اے میں صحافت کوٹ کر بھری ہے۔ جب یہاں پاکستانی ٹی وی امریکہ تک نہ پہنچے تھے تو بشیر قمر نے محدود وسائل کے باوجود کمیونٹی کو امریکہ میں الیکٹرانک میڈیا پر پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے کا موقع مہیا کیا۔ اس وقت کیا جب امپورٹڈ چینلوں کی پہنچ یہاں تک نہ تھی۔ مجھے ان کے ٹی وی پر خبریں پڑھنے کا شرف بھی حاصل ہے۔ پھر پاکستانی ٹی وی کے بڑے بڑے اداروں کو امریکہ کا ویزا مل گیا، لہذا پھر صرف گھنٹے بھر کی مدت والے شوز کے وجود کا کوئی جواز نہ رہا۔ لیکن بشیر قمر چپ بیٹھنے والے نہیں، وہ پاکستان وائس کے نام سے اخبار نکال کر ایک بار پھر کمیونٹی میں بآواز بلند کمیونٹی میں سرگرم ہو گئے۔ اور اب ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو انہوں نے اپنے آپ کو ایک بار پھر ری انوینٹ کیا۔ ایک طرف نیٹ پر اپنا ریڈیو اور دوسری جانب ڈاکومنٹری کی شکل میں اپنی صحافت کے جادو سے سب کو سحر انگیز کر دیا۔ رشک قمر کا ایک سبب ان کی بیگم تسنیم قمر بھی ہیں۔ 4 دہائیوں سے ان کی صرف زندگی کی ہمسفر نہیں بلکہ ان کی زندگی کے ہر پروجیکٹ میں ان کے ہمراہ ہیں، گھر کے اندر بھی اور باہر بھی۔ بشیر قمر پاکستان وائس شائع کریں یا پاکستان زندہ باد شو چلائیں، تسنیم قمر پس پردہ پیش ہوتی ہیں، افراتفری میں بھی ساتھ اور تفریحی سفر میں بھی ساتھ۔ ہر سفر کے دوران بشیر قمر ڈیوٹی فری شاپ سے اتنے مہنگے زیور اور پرفیوم خریدتے ہیں کہ میری بیوی بیگم تسنیم قمر پر رشک اور مجھے بشیر قمر کی صحبت سے کچھ سیکھنے کا مشورہ دیتی ہیں۔ پورے امریکہ میں بشیر قمر کے نام کی رات ہر سال مختلف ریاستوں کے بڑے شہروں میں انتہائی دھوم دھام سے منائی جاتی ہے۔ ستم ظریفی یہ کہ شب قدر کی قدر کرنے والے کم اور شب قمر یعنی چاند رات منانے والے زیادہ ہیں۔ نیو یارک میں لڑکیوں، بالیوں، مہندی اور چوڑیوں کے جھرمٹ میں چاند رات منانے کی بنیاد بھی بشیر قمر نے ڈالی۔ ایک زمانہ تھا کہ بشیر قمر کی پہنچ بیک وقت ہالی ووڈ، بالی ووڈ اور لالی ووڈ تک تھی۔ پاکستان وائس سے قبل انہوں نے ایک میگزین شو زون کے نام سے نکالا تھا۔ شو زون میں انہوں نے تینوں سرزمینوں کی زنوں کو اکٹھا کر دیا، جس کے سبب پرچہ پڑھنے سے زیادہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ 2 دہائی قبل انہوں نے لانگ آئلینڈ میں وسیع و عریض زمین پر ایک خوبصورت مکان خریدا، جہاں وہ 4 دہائیوں والی زوجہ یعنی بھابی تسنیم کے ہمراہ رہائش پذیر ہیں۔ گویا بشیر قمر زن، زر اور زمین تینوں نعمتیں زندگی میں پا چکے ہیں، لہذا ہم جیسے فائنینشیل ایڈوائزر کی ایڈوائس کی انہیں کوئی ضرورت نہیں، پھر بھی ہم ان کی دولت صحت، خوشی اور خوشحالی کے خواہاں ہیں۔ شکریہ۔ تھینک یو جمال بھائی، تھینک یو سو مچ۔ جتنا بھی میں 2 سینٹنس پڑھ رہا ہوں، یہ شخصیات ہمارے درمیان